خوراک کے لیے ایک جن کی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھا کہ آپ کے پاس ایک سانپ آیا اور آپ کے ایک پہلو میں کھڑا ہو گیا، تو میں نے اس کو آپ کے قریب کر دیا تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان مبارک میں سرگوشی کرنے لگا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے، پھر وہ چلا گیا۔ تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے استفسار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ یہ جنات کا ایک شخص تھا، یہ کہہ گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت یعنی انسانوں کو فرما دیں کہ وہ لد اور ہڈی سے استنجا مت کیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان میں ہمارا رزق بنا رکھا ہے۔